رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قربان کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قربان کا مہینہ مبارک ہو، رحمتیں برکتیں الفتیں لوٹ لو، مہربان خدا کی بخششیں لوٹ لو، مہربان خدا کی بخششیں لوٹ لو، اس بہار اجل اللہ، اس بہار اجل سے جنتیں لوٹ لو، یہ آماں کا مہینہ مبارک ہو، یہ آماں کا مہینہ مبارک ہو، رمضان